अस्सलाम वालेकुम। APP इलाकाई खबरनामे के साथ मैं हूं तनवीर चौधरी। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। बारह अपोजिशन जमायतों ने गुज़श्ता रोज अगले 4 माह का करप्शन प्लान तय किया, लेकिन अपोजिशन जान ले कि वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से किसी करप्ट को मुआफ़ी नहीं मिलेगी। अपोजिशन जमायतों की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस पर अपने वीडियो पैगाम में वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान ने कहा, आइंदा 4 माह में अपोजिशन सर तोड़ कोशिश कर ले। डील, ढील और NRO ऑल पार्टीज फॉर करप्शन का ख्वाब ही रह जाएगा। अपोजिशन जमायतों की तरफ से हुकूमत मुखालिफ हरबे नाकाम साबित होंगे। अपोजिशन को किसी सूरत NRO नहीं देंगे। कोऑर्डिनेटर वज़ीर आज़म अहमद खान नियाजी का ज़ोब में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब, कहा जिन्होंने अवाम के पैसों से लंदन में जायदादें बनाई वो आज हुकूमत पर तनकीद कर रहे हैं। वज़ीर आज़म की बेहतर पॉलिसियों की बदौलत मुल्क की मईशत बेहतर हो रही है। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह काबीना के दीगर वज़रा के हमरा खानगढ़ पहुँच गए। वज़ीर आला सिंध MNA मोहम्मद बख्श मेहर से मुलाकात, गोडकी की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आला सिंध मीर बाबर ने इनके भाई के इंतकाल पर ताज़ियत भी की। मुल्क भर में आज से 5 रोज़ा इंसदाद पोलियो मुहिम शुरू। मुहिम के दौरान 5 साल से कम उम्र 4 करोड़ बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए जाएंगे। पोलियो वर्कर्स को कोरोना वायरस के तनाजुर में जामे तरबियत भी दी गई। सवाबी में सख्त सिक्योरिटी में इंसदाद पोलियो मुहिम जारी। पोलियो टीमों में सिक्योरिटी के लिए 1249 सिक्योरिटी एहलकार तैनात हैं। मुल्तान की डिवीजनल इंतजामिया इंसदाद पोलियो मुहिम की कामयाबी के लिए सरगर्म। कमिश्नर जावेद अख्तर महमूद ने इंसदाद पोलियो मुहिम की मॉनिटरिंग के लिए जनरल बस स्टैंड का अचानक दौरा किया। बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिलाए। शहरियों से अपने बच्चों के महफूज मुस्तकबिल के लिए पोलियो के खिलाफ जंग में साथ देने की हिदायत की। बहावल नगर में भी पोलियो मुहिम के दौरान 5,20,000 से ज़ायद बच्चों को पोलियो वैक्सीन पिलाई जाएगी। और मुल्तान बोर्ड के नताइज में दी सिटी ऑफ एजुकेशन एंड स्पोर्ट्स बूरेवाला ने फिर मैदान मार लिया। DPS की तालिबा नूरुल हुदा ने बोर्ड में पहली पोजीशन हासिल की। नूरुल हुदा ने 1100 में से 1092 नंबर हासिल किए। हेडलाइंस अपनी मुलाहिजा फरमाएं और आप बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान ने कहा कि 12 अपोजिशन जमायतों ने गुज़श्ता अगले 4 माह का करप्शन प्लान तय कर लिया। आइंदा 4 माह में अपोजिशन डील, ढील या NRO के लिए सरतोड़ कोशिशें कर लें, लेकिन अपोजिशन जान ले कि वज़ीर आज़म इमरान खान की जानिब से किसी करप्ट को मुआफ़ी नहीं मिलेगी। डील, ढील और NRO ऑल पार्टीज फॉर करप्शन का ख्वाब ही रह जाएगा। ऑल पार्टी एसोसिएशन की 12 जमातों ने मिलकर एक एलानिया जारी किया और उसमें अगले 4 महीने का करप्शन भी पेश किया। और मैं ये समझता हूँ कि इस किस्म का लाइन ऑफ करप्शन और लाइन ऑफ एक्शन 2000 के अंदर भी बेनज़ीर भुट्टो साहिबा और नवाज शरीफ साहब और सारी अपोजिशन ने मिलकर तय किया था। लेकिन जब ये अपोजिशन ये लाइन ऑफ एक्शन तय कर रही थी तो दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब और उनकी फैमिली और उनके फ्रंटमैन परवेज मुशर्रफ साहब के साथ अपने मामला सीधे कर रहे थे और फिर इसी प्रेशर को इस्तेमाल कर वो परवेज मुशर्रफ के साथ सीधे करके बाहर चले गए थे, तकरीबन 100 सूट केसों के साथ, अपने जाती बावर्चियों के साथ, अपने जाती मुलाजमों के साथ। फिर इसी तरह 2007 के अंदर इन्होंने मिसाके जमहूरियत किया। खबर शामिल करते हैं ज़ोब से, जहां वज़ीर आज़म इमरान खान के कोऑर्डिनेटर अहमद खान नियाजी ने कहा कि अपोजिशन को किसी सूरत NRO नहीं देंगे। अपोजिशन जमायतों की तरफ से हुकूमत मुख्तलिफ हरबे नाकाम साबित होंगे। मरकजी जनरल सेक्रेटरी मेंबर कौमी असम्बली अमीर महमूद कियानी के हमरा वर्कर कन्वेंशन से खिताब में अहमद खान नियाजी ने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान की बेहतर पॉलिसियों की बदौलत मुल्क की मईशत दिन ब दिन बेहतर होती जा रही है। वज़ीर आज़म का दिल बलोचिस्तान के साथ धड़कता है। इंशाअल्लाह 2023 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मरकज़ और सूबों में हुकूमत बनाएंगे। मरकज़ जनरल सेक्रेटरी मेंबर कौमी असम्बली अमीर महमूद कियानी ने कहा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान बैनुल अक़वामी सतह पर पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं। उन्होंने मुल्क में से करप्शन के मुकम्मल खात्मे का अहद किया है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बलोचिस्तान की पसमानदगी ख़त्म करने के लिए इक़दाम कर रहे हैं।
بلوچ پشتون محب وطن ہیں، ہمیں اپنے کارکنوں پر فخر ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کابینہ کے دیگر وزراء کے ہمراہ خان گڑھ پہنچ گئے۔ وزیر اعلیٰ سندھ ایم این اے محمد بخش مہر سے ملاقات، گوٹکی کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کریں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ ایم این اے محمد بخش مہر کی جانب سے دیے گئے ظہرانے میں شرکت کے بعد گڑھی چاکر روانہ ہو گئے اور پیپلز پارٹی کے ضلعی صدر میر بابر خان سے بھی ملاقات کریں گے۔ وزیر اعلیٰ سندھ میر بابر سے ان کے بھائی کے انتقال پر تعزیت بھی کریں گے۔ گڑھی چاکر میں وزیر اعلیٰ سندھ بزدار قبیلے کے چیف سردار سابق ایم پی اے رحیم بخش بزدار سے بھی ملاقات کریں گے۔ ملک بھر میں آج سے 5 روزہ انسداد پولیو مہم شروع ہوگی۔ مہم کے دوران ملک بھر میں 5 سال سے کم عمر کے 4 کروڑ بچوں کو پولیو بچاؤ کے قطرے پلائے جائیں گے۔ کرونا وائرس کی وبا کی وجہ سے 4 ماہ معطل رہنے کے بعد ملک میں انسداد پولیو مہم پہلی بار ملک گیر مہم شروع کی گئی۔ پولیو کے قطرے پلانے والے عملے کو کرونا وائرس کے تناظر میں بچوں کو محفوظ طریقے سے پولیو کے قطرے پلانے کی جامع تربیت دی گئی۔ ضلع ثوابی میں بھی سخت سیکیورٹی 5 روزہ انسداد پولیو مہم آج سے شروع ہو گئی۔ ضلع بھر میں 1054 پولیو ٹیموں کی سیکیورٹی کے لیے 1249 پولیس اہلکار تعینات کیے گئے، جبکہ دفعہ 144 کے تحت ڈبل سواری پر پابندی بھی عائد کی گئی۔ حساس حلقوں میں 837 پولیس اہلکار کمانڈو سمیت سادہ لباس اہلکار بھی تعینات کیے گئے۔ خبر شامل کرتے ہیں ضلع بہاول نگر سے۔ ضلع بہاول نگر میں بھی ڈپٹی کمشنر شعیب خان جدون نے سی ای او ہیلتھ ڈاکٹر وحید افسر باجوہ کے ہمراہ بچوں کو پولیو ویکسین پلانے کے لیے 5 روزہ پولیو مہم کا باقاعدہ آغاز کر دیا۔ پولیو مہم کے دوران ضلع بھر میں 5,20,000 سے زائد بچوں کو پولیو ویکسین پلائی جائے گی۔ مہم کے پہلے روز ضلع بھر میں 1,116 موبائل فکس اور 81 ٹرانزٹ 126 ٹیمیں بچوں کو پولیو ویکسین پلانے کے لیے مصروف عمل ہو گئیں۔ حکام مقررہ کے ٹارگٹ کے مکمل کرنے کے لیے پر امید ہیں۔ خبر شامل کر لیتے ہیں ملتان سے۔ دوسری جانب ملتان کی ڈویژنل انتظامیہ انسداد پولیو مہم کی کامیابی کے لیے سرگرم ہے۔ کمشنر جاوید اختر محمود نے انسداد پولیو مہم کی مانیٹرنگ کے لیے جنرل بس اسٹینڈ کا اچانک دورہ کیا اور کمشنر نے شہریوں اور انسداد پولیو مہم بڑے پیمانے پر ان سے درخواست کی کہ وہ حکومت کا ساتھ دیں۔ کمشنر جاوید اختر نے بھی بچوں کو پولیو بچاؤ کے قطرے بھی پلائے۔ انہوں نے شہریوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اپنے بچوں کے محفوظ مستقبل کے لیے پولیو کے خلاف جنگ میں ساتھ دیں۔ پولو چترال کا نہایت دلچسپ کھیل ہے جسے گھوڑوں کے ذریعے کھیلا جاتا ہے، مگر وادی بروغل میں یہ کھیل یاک کے ذریعے کھیلا جائے گا۔ یوں تو عام پولو کھیل میں ہر ٹیم 6 گھوڑوں پر ہوتی ہے، مگر یاک پولو میں 3 یاک ہوتے ہیں۔ اس حوالے سے مزید جانتے ہیں گل حماد فاروقی کی اس رپورٹ میں۔ پولو چترال کا نہایت پسندیدہ کھیل ہے جو عام طور پر گھوڑوں پر کھیلا جاتا ہے، مگر وادی بروغل میں ایک خاص پولو نہایت مشہور ہے جو گھوڑوں کی بجائے یاک کے ذریعے کھیلا جاتا ہے۔ یاک کو مقامی زبان میں خوشگاؤ کہتا ہے۔ پولو میں عام طور پر ہر ٹیم میں 6 گھوڑے ہوا کرتے ہیں، مگر یاک پولو کا معاملہ نہایت آسان ہے جو ہر ٹیم میں 3 یاک سے بھی کھیلا جا سکتا ہے۔ گھوڑے عام طور پر تیز دوڑتے ہیں تو اس کے لیے لمبا میدان درکار ہوتا ہے، جبکہ یاک اتنا تیز نہیں دوڑ سکتا، اس لیے ان کے لیے چھوٹا میدان بھی کافی ہوتا ہے۔ گھوڑے چونکہ تربیت یافتہ ہوتے ہیں اور کھلاڑی کی مرضی کے مطابق رفتار کو کم اور زیادہ کرتا ہے، مگر یاک کا معاملہ الگ ہے، اسے قابو کرنا نہایت مشکل ہے۔ یاک پولو میں بھی جب کوئی کھلاڑی گول کرتا ہے تو وہی بال اس کو ہاتھ میں دے کر وہ کھیل کے میدان میں گول والی جگہ سے دوڑتا ہے اور جب درمیان میں پہنچتا ہے تو بال کو ہاکی نما چڑی سے مارتا ہے۔ اس بال کو تمبوک بھی کہلاتا ہے۔ بروغل میں کھیلا جانے والا یاک پولو نہایت دلچسپ ہوتا ہے۔ یہاں کے لوگ اپنی مقامی زبان میں یاک کو سمجھاتا رہتا ہے تاکہ وہ اسی جگہ جا کر بال پر کھلاڑی کک مارے۔
یاک نہایت گرم جانور ہے جو اکثر برف کے اوپر ہی لیٹتا ہے اور برف پوش پہاڑوں میں نہایت خوش رہتا ہے۔ یاک نہ صرف پولوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے بلکہ مال برداری اور سواری کے لیے بھی اسے استعمال کیا جاتا ہے۔ یاک کا دودھ نہایت گاڑھا ہوتا ہے اور اس کی دودھ سے بنی ہوئی کرت، پنیر، پینک، دہی وغیرہ نہایت لذیذ ہوتا ہے۔ یاک پولوں کے کھلاڑی بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ اس نرالی کھیل کو جاری رکھنے کے لیے ان کے ساتھ مالی تعاون کیا جائے تاکہ وہ یہ صدیوں پرانا کھیل جاری رکھ سکے، کیونکہ ابھی تک یاک پولوں کو حکومتی سرپرستی حاصل نہیں ہے۔ حمزادہ گل احمد فاروقی، APP VNS بروغل چھترا۔ خبر شابر کریں گے ملتان بورڈ سے۔ ملتان بورڈ میٹرک کے نتائج میں دی سٹی آف ایجوکیشن اینڈ سپورٹس بورے والے نے پھر میدان مار لیا۔ DPS کی طالبہ نور الہدا نے بورڈ میں پہلی پوزیشن حاصل کر لی۔ ہونہار طالبہ نور الہدا نے 1100 میں سے 1092 نمبر حاصل کر کے ملتان بورڈ میں پہلی پوزیشن حاصل کی۔ نور الہدا ٹریفک پولیس کے ہیڈ کانسٹیبل حفیظ اللہ کی صاحبزادی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اس کامیابی پر وہ بہت خوش ہیں۔ اس میں میرے والدین کی دعائیں اور اساتذہ کی رہنمائی سے میں نے یہ مقام حاصل کیا۔ میں آگے بڑھ کر ملک کی خدمت کرنا چاہتی ہوں اور ڈاکٹر بننا چاہتی ہوں، جبکہ نور الہدا کے والد کا کہنا ہے کہ بیٹی کی کامیابی پر مجھے فخر ہے جس نے ہمارا نام روشن کیا۔ اللہ تعالیٰ کا یہ خاص کرم ہے۔ APP نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ app.com.pk۔